प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि इस वक्त जो सूरत हाल है और हुकूमत को अपना मैंडेट पूरा करना चाहिए, आइनी और कानूनी पोजीशन भी यही है, लेकिन अगले 1.5 साल में इस कौम के साथ क्या हो जाएगा इसका अंदाज़ा नहीं। आपको दिखाना चाहते हैं कुछ चीज़ें जो पार्लियामेंट की मुत्तफ़िका करारदाद है उसको मंजूर हुए 19 रोज़ गुजर चुके हैं और उसके बाद जो कमीशन बनना था उस करारदाद की बेस पे वो कमीशन अभी तक नहीं बन सका। बना है तो उस पर एक नई कंट्रोवर्सी शुरू हो गई है। इसमें किसका कसूर है इसका फैसला हम कभी भी नहीं कर सकेंगे। लेकिन जो दूसरा पॉइंट था उस पार्लियामेंट की करारदाद का कि अगर ड्रोन हमले हुए और उस पर हुकूमत पाबंद होगी इस पर गौर करने के लिए कि वो नेटो सप्लाई बंद करती है या नहीं। उस वक्त से लेकर अब तक 2 मई 2011 को जो वाक़या हुआ था 2 जून 2011 तक दहशत गर्दी के 10 वाक़यात पाकिस्तान में हो चुके हैं और इन 10 वाक़यात में बहुत सारे लोग जान भाग हो चुके हैं। और 2 मई से 11 से 2 जून 2011 तक 7 ड्रोन हमले पाकिस्तान पर हो चुके हैं। और इन दोनों वाक़यात को मिलाएं अगर दहशत गर्दी के हमले और ड्रोन वाक़यात तो 280 से ज़ायद पाकिस्तानी जान भाग हो चुके हैं। इनका कोई कसूर नहीं था सिवाय इसके कि ये पाकिस्तान के शहरी थे। इसमें मैंने अभी सलीम शहजाद का नाम नहीं लिया, इसमें जो और बेगुनाह लोग रोजाना मारे जा रहे हैं उनका नाम नहीं लिया। नजर मोहम्मद गोंदल साहब, आपकी बातें सारी ठीक हैं, आपकी हुकूमत का हक है, आप करें 1.5 साल 5 साल पूरे करें, उसके बाद 5 साल का मैंडेट अल्लाह करे आपको दोबारा मिले। हमें बताया जाए हमारी जान किस काबिल, क्या इसी काबिल है कि इस मुल्क के शहरी हैं तो हम मर जाएं? देखो जी, आपने बड़ी हमदर्दी की बात की है और जितने जज्बात आपके हैं पाकिस्तान के शहरियों के लिए शायद उतने ही मेरे भी फीलिंग्स होंगी। लेकिन क्या आप ये बता सकते हैं कि जब भी कोई इस किस्म का टेररिज्म की एक हिस्ट्री बनती है, ये 1976 और 77 से शुरू हुआ, उसके बाद 3 जनरेशन आपके इस मुल्क में इस वक्त जवान हो, तीसरी जनरेशन जा रही है। और हमने जब ये पहले दिन फैसला किया कि हमने टेररिज्म के खिलाफ कन्फ्रंट करना है, हमारे पास सिवाय फतह के कोई ऑप्शन नहीं है और तमाम मुल्क की पॉलिटिकल पार्टीज़ को हमने एतमाद में लिया, पाकिस्तान के तमाम को एतमाद में लिया और फोर्सेस के पीछे खड़े हो गए। उस वक़्त अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो ये कभी किसी ने नहीं कहा था कि ये 6 महीने में ख़त्म हो जाएगी, 1 साल में हो जाएगी, 3 साल में हो जाएगी। ये साल का एक बोया हुआ बीज है जो तनावर दरख्त बन चुका है। इसको काटने में, इसको ख़त्म करने में उतना ही टाइम लगेगा जितना इसको बड़े होने में लगा है। कभी भी गवर्नमेंट ने इसके बारे में ये नहीं कहा कि 3 साल के बाद ये मामला दुरुस्त हो जाएंगे, 5 साल के बाद दुरुस्त हो जाएंगे। ये एक ऐसा एक लानत है और ये एक डिक्टेटर का ऐसा दिया हुआ एक तोहफा है। अगर मैं याद दिलाऊं तो अब वली खान ने एक स्टेटमेंट दी थी कि ये जो बीज आज हम बो रहे हैं अफगानिस्तान के हवाले से, ये आइंदा हमारी आने वाली नस्लें काटेंगी। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का उस वक्त भी यही रवैया था, आज भी वही रवैया है। और अगर शहरी मर रहे हैं, क्या पॉलिटिकल कम्युनिटी अपनी कुर्बानी नहीं दे रही? क्या पख्तूनख्वा में MPAs MLAs नहीं मर रहे? क्या पंजाब में आपके पॉलिटिकल वर्करों ने शहादतें नहीं दी? क्या सिंध में नहीं दी? तो ये एक मैं समझता कौमी इशू है, जारी रहेंगी जी। शहादतें जब तक ये मसला हल नहीं होता ये जारी रहेंगी। हमें कौम को कुर्बानी देनी पड़ेगी। भी शामिल है, दहशतगर्द भी शामिल है, अमेरिका भी शामिल है। मैं अर्ज करता हूं ये आज तक तो पहले तो 30 साल इस स्टेट तो कम से कम रुक जाए भाई। पहले इस चक्कर में हम रहे कि क्या ये हमारी जंग है, नहीं है। मर हम रहे हैं कि जमीन हमारी पे जंग हो रही है, बंदे हमारे मर रहे हैं, फोर्सेज हमारी मर रही हैं और आज तक हम इस चक्कर में रहे। और आज भी बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आज भी चंद मजहबी और पॉलिटिकल पार्टी जो उनका मौक़िफ़ ये है कि ये जंग हमारी नहीं है। जब आप इसको ओन ही नहीं करेंगे तो फैसला कैसे करेंगे? हमने फैसला किया, इसको ओन किया और हमने बिल्कुल बांगे धुल का कि इस पे हमारी इसमें स्टेट का जो रोल है ना, मैं स्टेट का रोल मैं उस पे आऊंगा। मैं पहले जरा रसूल बख्श रईस साहब को इसमें शामिल करना चाहता हूं। जो आपने तनावर दरख्त की बात की है, रसूल बख्श रईस साहब, ये बात तो ठीक है कि तनावर दरख्त बन गया है और उसको कटने में टाइम लगेगा। आप एक इंटेलेक्चुअल हैं, आपकी बड़ी गहरी नजर है पूरी दुनिया के मामलात पर, हिस्ट्री आप पढ़ाते हैं, पॉलिटिकल साइंस। ये बताइए क्या हुकूमत में या हमारी जो रूलिंग इलीट है उसमें आपको वो संजीदगी का लेवल नजर आ रहा है जो इस किस्म के हालात में होना चाहिए? मेरा ख्याल ये है कि संजीदगी तो है, लेकिन जो हमारी सियासी ताकतें हैं उनके अंदर वो हम आहंगी और इत्तेहाद और यगानगत नहीं है, यकजहती नहीं है जिसकी कि हम उम्मीद रख सकते थे कि हमारे सामने इतना बड़ा मसला है दहशत गर्दी का और इतना गिरोह उसमें शामिल हो चुके हैं जो रियासत को अटैक करते हैं तो मुआशरे को अटैक करते हैं। मुआशरा कोई ऐसी चीज़ नहीं होता जिसका कोई वजूद हो। मुआशरे में आप हैं, हम हैं, इक्तसादियात है, इदारे हैं,
وہ سارے تباہ ہو رہے ہیں. ایک بڑی طویل جنگ ہے. یہ 3-4 جو غلط مفروضے ہیں ہمیں ذہن میں نکال دینے چاہیے. ایک یہ کہ امریکہ اگر افغانستان سے چلا گیا تو یہ جنگ ختم ہو جائے گی، نمبر 1. دوسرا ایک مفروضہ یہ کہ ہم کسی اور کی جنگ لڑ رہے ہیں. تیسرا مفروضہ یہ کہ اگر آج ڈرون اٹیک یہاں بند کر دیں تو یہ خود کش حملے بند ہو جائیں. ایک چیز مفروضے آپ نے ذکر کیا، آپ نے کہا کہ کنسنسس نہیں بلڈ، ہم آگے نہیں ہو سکی. کیا یہ ممکن ہے دنیا میں آج تک تاریخ میں، اسلام کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی 100% ہم آہنگی تو نہیں ہوتی تھی، لیکن جو حکمران ہوتا تھا اس کو ایک فیصلہ تو کرنا پڑتا تھا، اس کو آگے تو بڑھنا پڑتا تھا. اب ہم اس بات پہ بیٹھے رہیں گے کہ ہم آہنگی نہیں ہے تو لوگ مرتے رہیں؟ نہیں، دیکھیں حکومت نے فیصلہ کیا ہے. کیا فیصلہ ہے کہ دہشت گردوں کے خلاف ہم جنگ لڑیں گے، اور اس میں جو سیاسی جماعتیں حکومت کے اندر شامل ہیں انہوں نے یہ جنگ لڑی ہے، مؤثر طریقے سے لڑی ہے. ہم جہاں پہ ہمیں مسائل ہیں ان کا تو ہم تذکرہ ضرور کر رہے ہیں کہ دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں، خودکش حملے ہوتے ہیں اور ہمیں کافی نقصان پہنچاتے ہیں. لیکن ہمیں جب تک کہ ہم اپنی کامیابیوں کی طرف نظر نہیں دوڑائیں گے اس وقت تک قوم کے اندر اعتماد نہیں ہو سکتا. مجھے میڈیا کے اوپر سب سے بڑا اعتراض یہی ہے کہ کامیابیوں کی طرف آپ نہیں دیکھتے، امید نہیں دلاتے. کہ سوات کا میں سمجھتا ہوں جو واقعہ ہے یہ ریمارکیبل واقعہ ہے کہ بلور صاحب سے میں اتفاق ابھی تک وہاں سے ہم فوج واپس نہیں بلا سکے، انتظامیہ نے وہاں بلانے کی ضرورت نہیں. آپ کہہ رہے ہیں ریمارکیبل ہے. نہیں دیکھیں، بلانے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں نہیں ضرورت؟ نہیں کیوں؟ دیکھیں یہ فوج کو آپ سیولین معاملات میں اگر انوالو رکھیں گے تو فوج کی اپنی کارکردگی، جب آپ کا ریاست کا ڈھانچہ مکمل طور پر دھڑام سے گر گیا ہے، اس کو تعمیر کرنے میں، ادارے کرنے میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے یہ ایک ٹیلی ویژن بنا لیا، اس کو رکھ دیا اور یہ چلنا شروع ہو گیا. کچھ تو کرنا چاہیے تھا نا 4 سال میں حکومت کو وہاں سیولین. میرا خیال ہے یہ ہو رہا ہے. یہ بھی سمجھتا ہوں کہ بلور صاحب سے بات، بلور صاحب یہ بتائیے گا کہ ابھی جو بات ہو رہی ہے یہاں پہ آپ کے خیال میں، دیکھیں آپ کے وہ شاہی سید صاحب ہیں کراچی میں، انہوں نے ولی خان بابر کا کیس بہت اٹھایا، جو صحافی مارے گئے تھے وہاں کراچی میں. ابھی سلیم شہزاد کا بھی کیس ہو گیا. ریاست کی ہم بات کریں، ریاست تو کم از کم اپنے لوگوں کو تحفظ دے نا. اگر ڈرون سے بھی تحفظ نہیں ہے، دہشت گردوں سے بھی تحفظ نہیں ہے، ریاست سے بھی تحفظ نہ ہو تو پھر لوگ کدھر جائیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ کوئی ابھی تک اس کا کوئی جو پہلے جو شہید ہوئے ہمارے صحافی بھائی ولی خان، اس کا بھی ابھی تک کوئی انکوائری کا کوئی پتہ نہیں چلا. نہیں آگے ہے ذوالفقار مرزا صاحب نے پوری انکوائری بنا کے دی. جو نہیں دیکھیں جو بھی انوالو ہو اس کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے. جس نے بھی زیادتی کیا اس کو پھانسی دی جائے. ہمیں تو کسی کے ساتھ فیور کی بات نہیں کرتے، مگر ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا را اس وقت ہماری جنگ، جیسے کہ میرے بھائی گوندل صاحب نے فرمایا، میرے سامنے ولی خان صاحب نے ضیاء الحق کو کہا تھا کہ یو آر اوور انتھوزیازم ٹو ڈیسٹیبلائز افغانستان، یو آر گوئنگ ٹو ڈیسٹیبلائز یور اون کنٹری. مگر اس وقت ڈالر آ رہے تھے، ہماری جماعت اسلامی اور اسلامی جماعتیں اس کو روس و امریکہ کی جنگ بنا رہے تھے. ڈالر تو ابھی بھی آ رہے ہیں نا بلور صاحب، پہلے کسی اور سائیڈ کو آ رہے تھے، اب کسی اور سائیڈ کو آ رہے ہیں. جو اب جو آ رہے ہیں وہ تو کسی گورنمنٹ کے تھرو آ رہے ہیں اور خرچ ہو رہے ہیں. مگر وہ جو ڈائریکٹ لوگوں کو ملتے تھے، جو پرائیویٹ لوگوں کو ملتے تھے، پرائیویٹ پارٹیوں کو ملتے تھے، لوگوں کو گلبدین صاحب کو ملتے تھے، یہ لوگ جو ہے ایک سٹرنگر میزائل تک تو ان کو ملے تھے. تو آپ اندازہ کریں کہ وہ جو انہوں نے جو بویا تھا، آج ہم 30 سال کے بعد آج کاٹ رہے ہیں. ہمارے بزرگوں نے اس وقت کہا تھا کہ خدا کے لیے بیلنس آف پاور ختم نہ کریں. امریکہ اور روس جو ہے وہ بیلنس آف پاور ہے دنیا کا. اب کیا ہو سکتا ہے اس وقت؟ آپ تو دیکھیں نا، دیکھیں اب 26 سال تک تو اپنا سری لنکا میں دہشت گردوں سے لڑتے رہے. اب ہم سے بہت بڑا ملک برطانیہ ایرش سے 200 سال تک لڑتے رہے. آپ کا مطلب ہے کہ اگر غلطیاں رولنگ ایلیٹ نے کی ہوں، کچھ فوجی جرنیلوں نے جن کو بہت زیادہ دنیا کے معاملات کا پتہ نہیں، انہوں نے کی ہوں، تو اس کی ذمہ داری اس کے خون بہار میں پوری قوم ساری عمر خون دیتی رہے گی. وہ تو مجبوری ہے نا. آپ بتا دیں کہ کیسے کریں. ہمارے ذہن میں ہم نے تو آپ کو منتخب کیا تھا اس کام کے لیے. میں عرض کروں نا، ہم نے ذمہ داری قبول کی تھی. ہم نے بات چیت بھی کی ان سے. میں خود جا کر وہاں سے پہلے دن جا کر ملا، یہ چکدرے میں دیر میں جا کر ان سب سے بات کی، ان سے ایگریمنٹ بھی کیے. مگر آپ کا علم ہے ان کا جیسے انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ چلا بھی جائے تو پھر بھی ہم اپنا جو ہماری اپنی سوچ ہے وہ نافذ کریں گے. اچھا، خون بہا کی بات کی کہ قوم دیتی رہے، اس پہ اقبال ظفر جھگڑا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کا جواب ہے. بریک لیتے ہیں ایک چھوٹی سی ناظرین اور واپس آتے ہیں تو اقبال ظفر جھگڑا صاحب سے پوچھتے ہیں کہ قوم کیوں خون بہا دیتی رہے ساری عمر ان غلطیوں کا جن کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑتا ہے، لیکن اس کا فیصلہ کرنے میں وہ کبھی بھی شامل نہیں رہے تھے.